أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمداً عبده ورسوله أرسله بالحق بشيراً ونذيراً بين يدي الساعة. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد، وسلم على محمد وآل محمد، وبارك على محمد وآل محمد، وارحم محمدا وآل محمد. أفضل ما صليت وسلمت وباركت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين والصالحين. الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات. تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات، إنك مجيب الدعوات، إنك على كل شيء قدير. الله أكبر. اللهم إن هذا عبدك وابن عبدك وابن أمتك نزل بك وأنت خير منزول به. اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا وأنت أعلم به منا. اللهم إن كان محسنا فجر في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه واغفر له. واحشره مع النبي محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، واخلف على أهله في الغابرين، وارحمه برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. اللهم بحق محمد وأنت المحبوب، اللهم بحق علي وأنت الأعلى، اللهم بحق فاطمة الزهراء وأنت فاطر السماوات والأرض، اللهم بحق الحسن وأنت المحسن، اللهم بحق الحسين وأنت قديم الإحسان. قل يا محمد وآل محمد تواستا حجة الإسلام والمسلمين. سرکار مولانا سید سفیر سجاد شیرازی کے درجات بلند فرمائے. مولانا مرحوم کو اعلی علیین میں جگہ عطا فرمائے. اس بزرگوار سید کو فردوس برین میں جگہ عطا فرمائے. خدایا تجھے اپنی عظمت و جلالت کا واسطہ سید صاحب کے اعمال خیریہ قبول فرما، عبادات قبول فرما، حج و زیارات قبول فرما، مجالس عزاداری ماتمداری قبول فرما، دین کی تبلیغ قبول فرما، اسلام کی نشر و اشاعت قبول فرما، فرما برداری والدین کی قبول فرما، بچوں کی تربیت قبول فرما، طلبہ کی تربیت قبول فرما، عوام کی تربیت قبول فرما، تبلیغ اسلام قبول فرما، تبلیغ محبت اہل بیت قبول فرما. خدایا تجھے اپنی عزت و جلالت کا واسطہ ہے سید بزرگوار کی قبر مبارک میں وسعت پیدا فرما، عالم برزخ کی نعمات سے منعم فرما، موت کے بعد کی ہر مشکل سے نجات عطا فرما. خدایا محمد وآل محمد کا واسطہ سید بزرگوار، ان کے خاندان کے تمام مرحومین و مرحومات، مولانا ناصر عباس صاحب، ان کے ڈرائیور مرد مومن عمر حیات صاحب، خدایا سب کو شفاعت اہل بیت نصیب کر. خدایا تجھے اپنی عزت و جلالت کا واسطہ
سرجس صاحب کے تمام اساتذہ جنہوں نے تربیت کی ہے ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائیے، جامعہ الکوثر کے اساتذہ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیے، نجف کے اساتذہ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیے، سرجس صاحب کے خاندان کو حق سب کے شرور آہات آفات مشکلات سے نجات عطا فرمائیے، سید صاحب کے خاندان کی عزت عظمت میں اضافہ فرمائیے، صبر جمیل عطا فرمائیے، حضور کا سایہ سیر و سلامتی کے ساتھ قائم و دائم رکھے، شوقی نسل کو علم و عمل کی دولت سے بالامال فرمائیے، دین و دنیا میں کامیاب و کامران فرمائیے، خود کے دوست احباب بچوں کو ان کی سیرت کے مطابق چلنے کی توفیق عطا فرمائیے، ان کی طرح عالم بننے کی توفیق عطا ان کی طرح عالم و عمل بننے کی توفیق عطا فرمائے، اسلام کا بول بالا فرمائے، امام زمانہ کا ظہور جلد فرمائے، ملت کے مسلمہ کی مشکلات امام کے صدقہ میں دور فرمائے، خدایا تجھے اپنی عزت و جلالت کے واسطہ ہم سب کو سوائے اپنے کسی کا محتاج نہ بنائے، بزرگوار شہید کے لیے سورہ فاتحہ اور تین دفعہ سبحان اللہ۔